پانی کے استعمال میں بھی اسراف کرنے سے گناہ ہوتا ہے؟ جس سے بھائی اللہ رب العالمین نے پانی کو بہت بڑی نعمت کے طور پہ قرار دیا ہے، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 30 میں بتایا گیا وجعلنا من الماء كل شيء حي، کہ ہر ایک زندہ مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے پانی سے بنایا، یا ہر چیز کو پانی سے زندہ رکھا، دونوں معنی اس میں آتے ہیں. تو پانی جو ہے یقیناً زندگی ہے، زندگی کا ذریعہ اور زندگی کا ایک سہارا ہے. اسی سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے یعنی اسراف سے بچنے کے لیے اس طرح جو ہے تاکید کی ہے سورۃ الاعراف آیت 31 میں کہ ولا تسرفوا، تم لوگ اسراف مت کرو، یعنی فضول مت کرو، کسی چیز کو ضائع مت کرو. انہ لا یحب المسرفین، کیونکہ اللہ رب العالمین جو ہے اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے. تو پانی کے اسراف سے بچنے کے سلسلے میں ایک اہم دلیل جو ملتی ہے بہت سارے دلائل کے ساتھ، مسند احمد اور ابن ماجہ میں حضرت عبداللہ بن عمر سے حدیث وارد ہے. ایک دفعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے پاس سے گزر رہے تھے، تو وہ صحابی، اس صحابی کا نام تھا سعد بن ابی وقاص. تو وہ صحابی جو ہے وضو کے سلسلے میں زیادہ پانی بہا رہے تھے، تو پیارے نبی نے جو ہے ان کے سامنے کہا کہ ما هذا الصرف یا سعد، کے اے سعد یہ اسراف کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، وضو میں بھی کیا اسراف کہا جائے گا پانی زیادہ اگر میں استعمال کروں مثلا؟ تو آپ نے فرمایا کہ نعم، ہاں یہ بھی اسراف ہی ہے. وَإِن كُنْتَ عَلَى نَهْرٍ جَارٍ، اگرچہ تم کسی بہنے والی نہر کے کنارے بیٹھ کر بھی وضو کر رہے ہو، وہاں پر بھی پانی میں اسراف مت کرو، پانی ضائع مت کرو. اس روایت کو احمد شاکر جو محقق ہے انہوں نے مستند، اس کی سند کو مستند قرار دیا ہے. اور اسی طرح جو ہے ایک اور حدیث سنن نسائی میں عمر بن شعیب سے وارد ہے، پیارے نبی واضح فرماتے ہیں کلوا وتصدقوا والبسوا فی غیر اسراف ولا مخیلۃ، تم لوگ کھاؤ، صدقہ دو، پہنو، لیکن اسراف مت کرو اور غرور مت کرو. ان تمام دلائل کے بعد علماء کی جو تحقیقات ہیں کہ پانی سے بھائی جیسے کھانے کے لیے، کھانے میں پکوان کے لیے پانی چاہیے، پینے کے لیے پانی، وضو کے لیے، نہانے کے لیے، کپڑے دھونے کے لیے، جانوروں کو پلانے کے لیے، اور اسی طریقے سے جو ہے کھیتی باڑی کے لیے، تمام کاموں کے لیے پانی کی ضرورت ہے. گویا کہ پانی زندگی کا ایک اہم حصہ اور اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے. تو اس کے سلسلے میں ساری دنیا میں بہت ساری تنظیمیں بنی ہیں، بہت سارے ممالک کی طرف سے کوشش کی جاتی ہے کہ پانی میں اسراف نہ کیا جائے، لیکن دین اسلام سب سے پہلا ایسا دین ہے جو کہتا ہے کہ پانی کے اندر بھی اسراف نہ کیا جائے، پانی کا بھی تحفظ کیا جائے. اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کے دربار میں محاسبہ ہوگا کہ تم کو پانی کی کتنی ضرورت تھی اور تم نے پانی کتنا استعمال کیا. تو اس بارے میں توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور اس موقع پر صاحب بھائی جو لوگ وسوسے والے ہوتے ہیں وہ حضرات وضو کے اندر عام طور پہ زیادہ پانی بہاتے ہیں، ایسے لوگوں کے سلسلے میں جو ہے پیارے نبی واضح فرماتے ہیں مستند احمد اور ابن ماجہ میں حضرت ابی بن سعد سے حدیث وارد ہے، ارشاد نبوی ہے ان للوضوء شیطانا، کہ انسانوں کے ساتھ وضو کے وقت جو ہے ایک شیطان لگا رہتا ہے، اسے ولحان کہا جاتا ہے. فتقوا وسواس الماء، تو تم لوگ جو ہے پانی کے سلسلے میں وسوسے میں ڈالنے والے شیطان سے اپنے آپ کو بچا کے رکھو، کہ کتنی بھی بار پانی ڈالے پھر بھی ایسے لگتا ہے کہ پانی نہیں پہنچا، جسم صاف نہیں ہوا، وضو صاف نہیں ہوا، یعنی وضو مکمل نہیں ہوا، ایسا وسوسہ آتا رہے گا، یہ شیطان کی طرف سے آنے والا وسوسہ ہے، تو اس سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. مطلب یہ ہوا کہ پانی کا تحفظ اگر آپ اللہ کی نعمت کے طور پہ کرتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہمیں فائدہ ہوگا، دوسرے افراد کو فائدہ ہوگا، آئندہ نسلوں کو فائدہ ہوگا، اس پر بھی آپ کو اجر ملے گا. لیکن اگر کوئی بھی شخص جو ہے اسراف کرتا ہے، بلا وجہ پانی ضائع کرتا ہے کسی بھی سلسلے میں، ایسی صورت میں وہ بندہ گنہگار ہوگا اور ایسے گناہ سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے. جسے میں جزاک اللہ خیر مانا. اس میں جو ہمارے ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو بالٹی یا لوٹا یا اس طرح کے برتن تھے، اس میں وضو کے لیے پانی ڈالا جاتا تھا، تو پھر بھی گنجائش کافی تھی کہ کافی بچت ہو جاتی ہے پانی کی. لیکن جو جدید وسائل ہیں جس میں خاص طور پہ ایسے ٹیب یا ٹونٹی استعمال ہوتی ہے کہ جس سے پانی حاصل کرنے کے لیے اس کو گھمایا جاتا ہے آہستہ آہستہ، شروع میں کم پانی، پھر اور گھمایا، پھر اور زیادہ آ گیا، پھر اور کچھ لوگ فل اس کو کھول کے پھر وضو کرنا شروع کرتے ہیں. جب منہ دھو رہے ہیں، بازو دھو رہے ہیں، مسا کر رہے ہیں اور پانی پوری طاقت سے بہتا چلا جا رہا ہے، تو لگتا یہ ہے کہ وضو سے زیادہ پانی صرف
وضو کے دوران بہا دیا گیا ہے. وہ جو اسراف ہو رہا ہے اس کی طرف مسلمانوں کو ضرور توجہ کرنی چاہیے. آج کل الحمدللہ ایسی ٹیپس آ گئی ہیں کہ جس میں گھمانے والے بٹن اور اس کا پردے کے بجائے ایک ایسے بس اوپر اٹھایا تو کھل گیا, پانی آ گیا, نیچے کیا تو اس وضو کے دوران آپ اس کو اٹھائیں, اپنے ہاتھ میں پانی لیں, پھر اس کو بند کر دیں. بند کرنے کے بعد آپ منہ دھوئیں, بعد جو کچھ دھونا ہے اس سے پانی کی بہت بچت ہو جائے گی. اور اس طرح امید ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کے یہاں آپ کو اجر ملے گا. لیکن اس صورت میں اندیشہ ہے کہ سزا ہو سکتی ہے کہ اتنا پانی تم نے وضو میں استعمال نہیں کیا جتنا تم نے وضو کے دوران بہا دیا. جس سے بھائی اتنا پانی ضائع ہوتا ہے کہ وضو کے بجائے اگر کوئی بندہ غسل کرنا چاہے تو نہا بھی سکتا ہے, تو اتنا زیادہ پانی ضائع ہوتا ہے. اور مثال کے طور پہ وضو کے لیے ایک لوٹا پانی استعمال ہوتا ہے, تو جو پانی یعنی وضو کے علاوہ جو پانی بہ جانے کی وجہ سے, ٹوٹی کھلی رہنے کی وجہ سے جو پانی بہ جاتا ہے وہ جو ہے چار پانچ لوٹوں کے برابر پانی ضائع ہو جاتا ہے. تو اس سے اپنے آپ کو بچائیں, احساس کریں کہ یعنی ایسا نہیں کہ کہیں پانی کا بل نہیں آتا تو پانی آپ ضائع کریں, اور جہاں پانی کا بل آتا ہے تو احتیاط کر. ایسا نہیں ہے پانی کا بل آئے نہ آئے, بلکہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے, اور پانی بنانے کے لیے بھی پیسے کا خرچ آتا ہے اور پیسہ خرچ ہوتا ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ سلسلے میں تحفظ اور احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. جزاکم اللہ خیرا.